العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درجات بلند ہوئے اور فرمائے دے ہیں جدو مومن
ਥਕਾਵਟਾਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੂਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸੁਣੇ ਆਲਮ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾ ਉਹ ਫਰਮਾਇਦੇ مکان سونا مکان کیویں ملنا ہے کسی دا نہیں پڑھتا مسائل پڑھتا بزرگ میرے سامنے سادات غلام غیر سادات میرا ایک سوال ہے تھوڑے علاقے چی کئی بے وارث مرد مرد نا بابا اگر ایڈریس پتا ہوگی میت وطن تک پہنچا دے ورنہ اتنے دفن کر دے میں بڑا سیاح بندہ میں پاگل نہیں میرے سوال کا جواب یہ دے جنا کتنے پہنتے چاہتے اور سیدہ دا درد جگر ہے کہ قبرستان تک لے کے چار بندے نہیں جاتے ہر پانچ سات قدم تو بعد مونڈا تبدیل ہوتا ہے ہوتا ہے نا ہاتھ کڑیاں والیاں بالوں تے مدما لا بھین کو جائے آندے ہاتھ کڑی والیاں بالوں تے مدما لا بھین کو جائے آندے ہاتھ کڑی کوئی مرتا ہے وارث ہاتھ پیر بنا دیں پٹیاں بن دیں قبر ایک دو ہاتھ باہر آئے سیدہ دے کونے اندر ہولے ہولے آواز ہے تیرا سونا اکبرا جلے آواز ہے اکبرا بھینتا پاک میت بھرا دے ہتن تیرا کے سیدہ دے ہی بھی تھکی ہوئی شام دے آرہمانی وہ اینج کم سن بھینو کو جاوے ناز خام دکھن معصومہ دے ایک
حضرات محترم، حرف آخر کے طور پر باب الحوائج